وہ قاص روگ یعنی کھانسی کا ہے۔ اس میں مکمل انگریڈینٹس اوزان کے ساتھ اور اس کے بنانے کی مکمل تفصیل درج کر دی گئی ہے۔ اس نسخے کو بنائیں، اپنی مطب کا زینت بنائیں اور مریضوں کو دیں۔ ساتھ ہی ایک اور کھانسی کا لاجواب نسخہ جو پرانی کھانسی ہے اس کا صدری نسخہ درج کیا گیا ہے۔ یہ کاڑھے کی شکل میں ہوگا، اس کو بنائیں، چینی ڈالیں اور مریض کو دیں۔ یہ ایک خوراک کا وزن دیا گیا ہے۔ اس طرح کی 3 یا 4 خوراکیں بنا کے آپ نے مریض کو دینی ہے، اور اللہ رب العزت کے فضل و کرم سے ہر قسم کی جو کھانسی ہے وہ اس سے ان کو آرام آ جائے گا۔ اور دوسرے وہ احباب جو انگلش میں نسخہ جات کی سہولت چاہتے ہیں، ان کے لیے تمام انگریڈینٹس اوزان کے ساتھ انگلش میں ٹرانسلیٹ کر کے ویڈیو پہ ساتھ اپلوڈ کیا جا رہا ہے۔ وہ یہاں سے نسخے کو دیکھیں، بنانے کی ترکیب بھی دیکھیں اور اس کو بنائیں، اپنے مطب کی زینت بنائیں، اور کھانسی کے جو پرانے روگی ہیں، پرانی کھانسی ہے، ان کے مریضوں کو جس طریقے سے بیان کیا گیا ہے ویسے استعمال کروائیں۔ اللہ رب العزت سب کو صحت عطا فرمائے، اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کی بروقت آپ کو اطلاع مل سکے۔ والسلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔